أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ليل داج ولا بحر ساج ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون صلوات پڑھیں محمد و آل محمد چودہ سو انتالیس ہجری کے عشرہ ماہ اضا کیا حضرات آج آٹھویں تقریر سماعت فرما رہے ہیں امام بارگاہ شاہ یوسف گردیز ملتان میں یہ سلسلہ معرفت اور عبودیت کے عنوان سے جاری اور ساری ہے پروردگار اپنے عبادت گزار بندوں کو بڑے شد و مد کے ساتھ یاد بھی کرتا ہے اور انسانوں سے تقاضا بھی کرتا ہے کہ تم بھی انہیں ویسے ہی یاد کرو جیسے میں یاد کر رہا ہوں پروردگار عالم نے حکم دے دیا کہ وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها ہر حسین نام اللہ کے لیے ہے اور اللہ کو انہی ناموں سے پکارا جائے یہ اللہ کا حکم ہے کہ جب بھی اللہ کو پکارو انہی ناموں سے پکارو اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اجیبو دعوت الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی جب تم مجھے پکارتے ہو تو میں تمہاری آواز پر لبیک کہتا ہوں اور یقیناً جب تم مجھے میرے بتائے ہوئے طریقے پر میرے بتائے ہوئے ناموں سے میرے بتائے ہوئے حسین ناموں کے ذریعے پکارو گے تو میں سب سے بیشتر جواب دینے والوں میں تم مجھے پاؤ گے اس لیے وہ کہتا ہے کہ ہر حسین نام اللہ کے لیے ہے جہاں پر بھی تمہیں کسی نام میں حسن دکھائی دے وہ نام اللہ ہی کا ہے اور خود انسان اتنا ذوق سلیم تو رکھتا ہے کہ وہ خود یہ پہچان سکے کون سے نام مسعود ہیں اور کون سے نام منحوس ہیں تو کبھی بھی انسان نہیں چاہتا کہ کسی منحوس نام کو اپنی زبان پر لے کر آئے
ہمیشہ صاف زبان، ہمیشہ اچھے نام، ہمیشہ خوبصورت نام انسان لینے کا عادی بھی ہے. اللہ نے انسان کو ذوق سلیم اسی لیے عطا کیا ہے کہ یہ ذوق سلیم انسان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ ہمیشہ اچھا ذکر کرے، اچھی شکل دیکھے، اچھا نام لے، اچھی گفتگو کرے، اچھا لہجہ اختیار کرے. اللہ نے کہا ہر حسین نام میرا ہے، تو یقیناً نہ معلوم کتنے نام ہیں اس کے. میں اسی مقام پر، کسی مقام پر عرض کر چکا کہ یہ جو ہمارے پاس اللہ کے نام جو اسماء حسنہ کی صورت میں قرآن کریم میں جب شروع ہوتا ہے قرآن اور اس سے پہلے ہمیں ملتے ہیں، یہ 99 کے قریب ہیں. تو اگر ہم نے اللہ کو کل ان 99 ہی ناموں میں پایا تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اللہ کو محدود کر دیا، اور جو محدود ہو جائے وہ اللہ نہیں ہوتا. اب اگر ہم اس سے آگے بڑھیں تو ہمارے آئمہ نے بتایا کہ جو اصل توریت تھی اس توریت میں اللہ کے 350 نام لکھے ہوئے تھے جو ان 99 سے ہٹ کر ہے. پھر کہا جو اصل انجیل تھی اس میں اللہ کے 400 نام ایسے تھے جو ان سے ہٹ کر ہے. جو زبور ہے اس میں اللہ کے 400 نام ایسے ہیں جو ان سب سے ہٹ کر ہے. یعنی جتنے آسمانی صحیفے آتے گئے، ہر آسمانی صحیفوں میں اللہ کے مختلف نام درج ہوتے چلے گئے. 114 آسمانی صحیفے اترے ہیں، ہر صحیفے میں اللہ کا نام ہے. لیکن جو صحیفہ ہم تک پہنچا ہے جسے ہم قرآن کریم کہتے ہیں، اس میں ہمارے پاس 99 اللہ کے نام ہیں جو شروع ہوتے ہیں کہ اللہ کا نام ہے رحمان، اس کا نام ہے رحیم، قدوس ہے، سلام ہے، مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے. یہ سب اللہ کے حسین نام ہیں. اللہ کا اسم حسین رحمان بھی ہے، اس کا اسم حسین رحیم بھی ہے، اس کا اسم حسین ستار بھی ہے، اس کا اسم حسین غفار بھی ہے، اس کا اسم حسین صبور بھی ہے، اس کا اسم حسین غفور بھی ہے، اس کا اسم حسین مومن بھی ہے، اس کا اسم حسین مہیمن بھی ہے، اس کا اسم حسین جبار بھی ہے، اس کا اسم حسین متکبر بھی ہے، اس کا اسم حسین خالق بھی ہے، اس کا اسم حسین باری بھی ہے، اس کا اسم حسین مصور بھی ہے، اس کا اسم حسین سمیع بھی ہے، اس کا اسم حسین بصیر بھی ہے، اس کا اسم حسین ودود بھی ہے، اس کا اسم حسین خبیر بھی ہے، اس کا اسم حسین ولی بھی ہے، اس کا اسم حسین علی بھی ہے. سن رہے نا سب تمام حضرات جہاں جہاں بیٹھے ہیں، اس کا اسم حسین علی بھی ہے. یہ تمام اس کے اسماء حسنہ ہیں، رحمان، رحیم، عزیز، جبار، متکبر، یہ سارے اس کے اسماء حسنہ ہیں. وہ کہتا ہے مجھے جب بھی پکارنا انہی ناموں سے پکارنا. یہ اللہ کا حکم ہے. میں نے ایک دن عرض کیا تھا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کا مشورہ نہیں ہے کہ چاہنا تو پکارنا، چاہنا تو نہ پکارنا. اس لیے کہ اللہ نے حکم دے دیا جب بھی پکارنا انہی ناموں سے پکارنا، تو جب بھی پکارو انہی ناموں سے پکارو. اور میں نے اللہ کے ناموں کی فہرست آپ کے سامنے گنوا دی. تو ہم کس وقت پکارتے ہیں اللہ کو؟ جب ہم مصیبت میں ہوتے ہیں، جب ہم پریشانی میں ہوتے ہیں، اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ اللہ سے مدد طلب کریں. اور اللہ یہ کہتا ہے کہ جب بھی مجھ سے مدد طلب کرو، میرے کسی نہ کسی حسین نام کو لے کر طلب کرنا. اس لیے کہ جب میرا حسین نام پکارو گے میں فوراً متوجہ ہو جاؤں گا. اب خدا نہ خواستہ کوئی مصیبت میں آ جائے، پریشانی میں آ جائے، تو اب کیسے پکارے وہ اللہ کو؟ تو اب اپنی طرف سے کہہ دو گے تو یقیناً مولوی صاحبان جو ہیں وہ پریشان ہو جائیں گے. وہ کہیں گے پہلے ہم سے پوچھو کہ اللہ کو کیسے کیسے ناموں سے پکارا جا سکتا ہے. جب ہم تمہیں اجازت دے دیں گے تو تم اللہ کو انہی ناموں سے پکارنا. تو چلیے چلتے ہیں ایک صاحب کے پاس یا کسی بھی مولوی صاحب کے پاس، اور جا کے بچے کو کہہ دیجیے کہ بیٹا جا کے ان سے پوچھ کے آؤ، جب ہم مصیبت میں گرفتار ہو جائیں تو اللہ کو کن ناموں سے پکاریں. وہ کہیں گے یہی اسماء حسنہ ہے، انہی ناموں سے پکار لو. تو بچہ پوچھے کہ والد صاحب کیا ہم اللہ کو یا رحمان مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، رحمان اللہ کا حسین نام ہے، پکار سکتے ہیں. کیا ہم اللہ کو یا رحیم مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، یا رحیم اللہ کا نام ہے، اس نام سے پکارا جا سکتا ہے. کیا ہم اللہ کو یا ودود مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، اسماء حسنہ ہے، ایسے پکارا جا سکتا ہے. یا خبیر مدد کہہ کے پکارا جا سکتا ہے؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، یہ نام بھی صحیح ہے، ایسے پکارا جا سکتا ہے. یا عزیز مدد کہہ کے پکارا جا سکتا ہے؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، عزیز بھی اس کا اسماء حسنہ ہے، پکارا جا سکتا ہے. ہم اس کو یا مہیمن مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، یا مہیمن بھی اس کا حسین نام ہے، پکارا جا سکتا ہے. یا متکبر مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، متکبر بھی اس کا حسین نام ہے، پکارا جا سکتا ہے. کیا ہم اسے یا ولی مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ وہ کہیں گے ٹھیک ہے، ولی بھی اس کا حسین نام ہے، پکارا جا سکتا ہے. اب ایک ہی نام رہ جا سکتا ہے کہ کیا ہم اسے یا علی مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ یا
کیا ہم اسے یا علی مدد کہہ کے پکار سکتے ہیں؟ تو یقیناً اب یہاں انکار کی گنجائش ہے نہیں، اس لیے کہ العلیوں بھی اس کا حسین نام ہی ہے۔ تو ہم تو اس کے مشورے پر نہیں، اس کے حکم پر 1400 برس سے عمل کر رہے ہیں، جب بھی اسے پکارتے ہیں اس کے بلند نام سے ہی پکارتے ہیں، جب بھی اسے پکارتے ہیں اس کے بلند نام سے ہی پکارتے ہیں، اور وہ بلند نام ہے علی، جس سے بلند کوئی اور نہ ہو۔ بات یہ ہے کہ دنیا سمجھی ہی نہیں کہ ہم اپنی مصیبت میں اللہ کو پکارتے ہیں، اس اللہ کو جو علی ہے، اس اللہ کو جو علی ہے، علی یہ اعلیٰ ہے، لیکن ہماری یہ سنت بن گئی کہ ہم اپنی مصیبت میں اس اللہ کو پکارتے ہیں جو علی ہے۔ اور اللہ کی یہ سنت ہے کہ اس نے جب بھی کسی کو سنا کہ وہ مجھے یا علی کہہ کر پکار رہا ہے، تو وہ اسی کو بھیجتا ہے جو ابو طالب کا بیٹا ہے۔ اس نے ہمیشہ اسے بھیجا جو ابو طالب کا بیٹا علی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ کی مدد کا نام ہے علی، اللہ کی سب سے بڑی مدد کا نام ہے علی، اور اس علی کو بھیجتا ہے جس کو وہ ابو طالب کا بیٹا کہتا ہے۔ یہ ہم جملہ نہ کہتے اگر خود ابو طالب کے بیٹے نے نہ کہا ہوتا۔ اتنا مشہور جملہ کہ جو بچے کو یاد ہے کہ خود علی نے بیٹھ کر مسجد کوفہ کے منبر پر کہا، تم مجھے کیا جانو کہ میں کب سے ہوں، کب تک ہوں، اور کس عہد سے ہوں، اور کس عہد تک ہوں؟ میری تو بات یہ ہے کہ نصرت الانبیاء اسرن و نصرت محمد جہرا، میں نے تو ہر نبی کی مدد کی ہے چھپ کر، میں تو ہر نبی کے ساتھ رہا ہوں۔ تم کیا، آدم نے بھی پکارا تو میں ہی پہنچا، نوح نے بھی پکارا تو میں ہی پہنچا، ابراہیم نے بھی پکارا تو میں ہی پہنچا، موسیٰ و عیسیٰ نے پکارا تو میں ہی پہنچا، اور جب محمد نے پکارا تو میں ظاہر ہو کر پہنچا، ظاہر ہو کر پہنچا۔ تو میرے عزیزو، اللہ کی مدد کا نام ہے علی۔ کب سے ہے یہ؟ اس وقت سے ہے کہ جب سے خود اعلیٰ ہے، یہ تو ہمارا موضوع چل رہا ہے، اس وقت سے ہے۔ تو علی کو صرف یہ نہیں کہ ہم اور آپ پہچان رہے ہیں، علی کو کائنات کی ہر شے پہچانتی ہے۔ لفظ شے میں نے جان بوجھ کے استعمال کیا ہے کہ کائنات کی ہر شے علی کو پہچانتی ہے، اس لیے کہ کائنات کی ہر شے کا تعلق علی سے ہے۔ میں آپ کو متوجہ کرنا چاہ رہا ہوں کسی امر کی طرف، کائنات کی ہر شے کا تعلق ہے علی سے، اور ایک بہت گہرا تعلق ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جب اللہ کے علم پر بات ہوئی اور معصوم سے پوچھا گیا اللہ کا علم، تو معصوم نے کہا اللہ کا علم دو حصوں میں ہے، ایک حصہ اس کا کہلاتا ہے عرش اور ایک حصہ ہے کرسی کا، یہ دو حصے ہیں اللہ کے علم کے، اور وہ علم جس کی گفتگو ہو رہی ہے وہ ہے علم غیب۔ یعنی اللہ کے علم غیب کے دو حصے ہیں، ایک کا نام ہے عرش، ایک کا نام ہے کرسی۔ جملے یاد رکھیے گا، کہا کہ انہما بابان اکبر من ابواب الغیوب، اور یہ عرش اور کرسی اللہ کے غیب کے دو عظیم دروازے ہیں۔ فہوا فی علم بابان مقرونان، اور علم کی کیفیت میں یہ عرش اور کرسی بالکل قریب قریب آ جاتے ہیں۔ علم کی کیفیت میں جب علم کی بات ہوتی ہے، عرش اور کرسی بالکل دو قریبی ابواب ہیں، اور یہ ابواب کس کے ہیں؟ غیب کے، دو بڑے غیب کے دروازے ہیں۔ یہ دونوں چیزیں یاد رکھیے گا کہ کرسی اور عرش اللہ کا علم غیب ہے۔ اب جملہ پھر آگے لے لیجئے، اس لیے کہ بہت عظیم روایت آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے جملے محفوظ ہو جائیں، اور بالکل محفوظ رہے، یاد رہے، اس لیے کہ آگے جملے بہت کام آنے والے ہیں۔ جب عرش و کرسی کی بات آ گئی تو کہا دونوں غیب کے بہت بڑے دروازے ہیں، اور یہ دونوں علمی حوالے سے بہت قریب ہیں۔ کہا کرسی کیا ہے؟ کہا لأن الکرسی یا باب الظاہر الغیب، یہ جو کرسی ہے یہ غیب کا باب ظاہر ہے، یعنی کرسی وہ علم غیب ہے جو ظاہر ہو گیا۔ توجہ ہے یا نہیں؟ کرسی وہ علم غیب ہے جو ظاہر ہو گیا، اور ان العرش باب الباطن الغیب، اور عرش وہ علم غیب ہے جو ظاہر نہیں ہوا۔ یہ دو علم غیب ہیں، ایک ہے کرسی، ایک ہے عرش۔ کرسی والا علم ظاہر ہو گیا، عرش والا علم ظاہر نہیں ہوا۔ کرسی اور عرش میں فرق یہ ہے کہ کرسی کا علم ظاہر ہوا،
اور عرش کا علم ظاہر نہیں ہوا, میں صرف سمجھاتا ہوں آپ کو کہ کچھ علوم ایسے ہیں جو غیب ہیں لیکن ظاہر ہیں, کچھ علوم ایسے ہیں جو غیب ہیں لیکن معلوم ہیں, اور کچھ غیب ایسے ہیں جو نامعلوم ہیں. مثلا ایک غیب یہ ہے جو معلوم ہے, وہ کیا ہے؟ مثلا قیامت غیب ہے لیکن ہمیں معلوم ہے کہ آنے والی ہے. اسی طرح جنت غیب ہے لیکن ہمیں معلوم ہے کہ ہے. اسی طرح یہ جنت کی نعمتیں, اسی طرح بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو غیب ہیں لیکن ہمیں معلوم ہے کہ ہیں. تو اب جو چیز غیب کی ظاہر ہو گئی اسے کہتے ہیں کرسی, جو چیز غیب کی غائب ہے اسے کہتے ہیں عرش. توجہ فرما لی آپ نے. روایت یہ کہتی ہے کہ ایک بار محمد و علی چلے تبلیغ کے لیے, دونوں جملے یاد رکھیے کہ عرش و کرسی کیا ہے, اور ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہونے جا رہا ہے اور گفتگو بالکل جو ہمارا موضوع ہے وہ سمٹ رہا ہے آج کی منزل میں, اس لیے کہ کل جو ہے وہ شب عاشور ہے اور کل کا خطاب جو ہے انشاءاللہ کہ ایک بجے ہوگا, اور کل کا تو یقیناً موضوع ہی مختلف ہوتا ہے, لیکن میں چاہتا ہوں آج کی حد تک گفتگو کو سمیٹا جائے کہ محمد و علی چلے تبلیغ کے لیے, چلے گھر سے باہر نکلے, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. ایسے میں لکھا یہ ہے کہ جب مصطفیٰ اور مرتضیٰ تبلیغ کے لیے باہر نکلے تو پیچھے سے ابو لہب بہت سے بچوں کو لے کے ساتھ ساتھ, اور اس نے کہا ان پہ پتھر مارو, یہ محمد نعوذ باللہ جھوٹا ہے, یہ کاذب ہے, یہ مجنون ہے, یہ شاعر ہے. تو خود بھی پتھر مار رہا تھا اور بچے بھی پتھر مار رہے تھے, اور محمد و علی ہیں کہ قولوا لا الہ الا اللہ کہتے کہتے بڑھتے جا رہے ہیں, جدھر جدھر محمد کے قدم ادھر ادھر علی کے قدم. علی ابھی 10 یا 11 برس کے ہیں اور ابھی تبلیغ شروع ہوئی ہے, جہاں جہاں محمد وہاں وہاں علی. ایسے میں ابو لہب نے علی کو دیکھ کر کہا, تم تو بہت دعوت ذوالنشیرہ میں وعدہ کرتے تھے ان کی نصرت کا, آج کرتے کیوں کیوں نہیں تم, آج ان کی نصرت کیوں نہیں کر رہے, کیوں حفاظت نہیں کر رہے؟ علی نے پلٹ کے جواب دیا کہ میں ان کا غلام ہوں اور غلام آقا کے حکم کا منتظر رہتا ہے, ابھی انہوں نے حکم ہی کہاں دیا کہ کچھ کیا کرنا ہے, ابھی یہ خاموش ہیں تو سمجھو تم بچے ہوئے ہو, جس دن انہوں نے حکم دے دیا تو تم عدم سے وجود میں اور وجود سے عدم میں چلے جاؤ گے اور تمہارا پتہ بھی نہیں چلے گا. میں تو مصطفیٰ کے حکم کا منتظر ہوں. پتھر پڑتے رہے. ایسے میں لکھا یہ ہے کہ گلیوں سے پار کرتے ہوئے ایک پہاڑ کی چوٹی کے دامن سے گزرے محمد علی, پیچھے پیچھے یہ کفار کا مجمع ہے, پتھر مارتے ہوئے جا رہے ہیں, اور پہاڑ کے دامن سے اچانک بڑے بڑے پتھر گرنا شروع ہوئے. یہ کافر بہت خوش ہو گئے کہ اب یہ جو پتھر بڑی بڑی چٹانیں گر رہی ہیں محمد و علی پر گریں گی اور یہ ان کے درمیان دب کر مر جائیں گے اور یہ لا الہ کا ایک سلسلہ بھی ختم ہو جائے گا. ایسے میں جب انہوں نے دیکھا کہ پتھر گر رہے ہیں اور یہ انتظار میں ہیں کہ یہ پتھر لڑکتے لڑکتے محمد و علی کے سر پر آئیں اور کب یہ ان کے درمیان دب کر مریں گے, یہ حیران رہ گئے سارے کافر, اس لیے کہ پتھر گر رہے تھے اور پتھروں سے آواز آ رہی تھی السلام علیکا یا محمد ابن عبداللہ ابن عبدالمطلب ابن عاشم ابن عبد مناف, السلام علیکا یا علی ابن ابی طالب ابن عبدالمطلب ابن عبد حاشم ابن بنی حاشم ابن عبد مناف. کہا کہ یہ پتھر گر رہے تھے, یہ گرتے گرتے علی پر بھی سلام کر رہے تھے, یہ گرتے گرتے محمد پر بھی سلام کر رہے تھے, تو انسانوں سے بہتر تو وہ پتھر ہی ہیں جنہیں کم از کم شجرہ طیبہ تو یاد ہے. گرتے گرتے محمد پر سلام, گرتے گرتے علی پر سلام. لوگ حیران ہو گئے کہ پتھروں سے آوازیں آ رہی ہیں. ایک بار ابو لہب نے کہا نہیں نہیں نہیں, یہ محمد کا جادو ہے, یہ پتھر نہیں بول رہے, پہاڑوں کے پیچھے محمد نے کچھ لوگ چھپائے ہوئے ہیں جو بول رہے ہیں, جو آوازیں دے رہے ہیں. جیسے ہی پتھروں نے یہ سنا کہ شیر تو ہم کہہ رہے ہیں, مقتا کسی اور کے نام جا رہا ہے, پتہ نہیں سن رہے یا نہیں سن رہے, پتھروں نے سنا کہ مدح تو ہم کر رہے ہیں, شجرا تو ہم پڑھ رہے ہیں اور جا رہا ہے کسی اور کے نام, تو پتھروں کو آیا غصہ, پتھروں کو آیا جلال. تو وہ جو پتھر برس رہے تھے, نیچے آ رہے تھے, وہ ہوا میں اچھلے, اور یہ جو 10 کافر یہ جو 10 کافر یہ کہہ رہے تھے کہ یہ پتھر نہیں بول رہے, یہ پتھر ان 10 کافروں کے سر پہ پڑنا شروع ہوئے. کبھی اچھلتے تھے, کبھی پڑتے تھے, کبھی اچھلتے تھے, کبھی پڑتے تھے, یہاں تک کہ اتنا برسے کہ ان کے بھیجے ان کی ناک سے باہر آ گئے اور 10 کے 10 گر کے مر گئے. جب یہ 10 مر گئے, اب جہالت یہ تھی ان کی کافروں کی کہ یہ رونے لگے, لیکن کہتے یہ ہیں کہ کس بات پہ رو رہے تھے؟ کہا اس بات پہ رو رہے تھے, اس پہ نہیں رو رہے تھے کہ یہ مر گئے, کہا اس پہ رو رہے تھے کہ اب محمد کہیں گے یہ میرے معجزے کی وجہ سے مرے, اس پر رو رہے تھے, اس پر رو رہے تھے کہ اب محمد کہیں گے یہ میرے معجزے کی وجہ سے مرے. ایسے میں یہ باتیں ان مردوں نے سنی, اور جب سنی تو ان مردوں نے بیک زبان کہا ما کذب محمد وصدق وکذبتم وما صدقتم, محمد جھوٹا نہیں بلکہ تم جھوٹے ہو.
मोहम्मद झूठा नहीं, तुम झूठे हो। अगर इस वक्त इस शहर में लोग तो मुर्दों से बहुत डरते हैं ना, कोई मुर्दा बोलने लग जाए तो लोग भाग जाएंगे और वहां से रफू चक्कर हो जाएंगे। लेकिन चूंकि वो दौर मोजजात ही का दौर था, क्योंकि नुजूल अंबिया और औसिया का दौर था, मुसलसल में अर्ज करता हूं, तो कोई हैरानी नहीं हो रही थी कि मुर्दे बोल रहे हैं। इसलिए कि आदम से लेके ईसा तक ये मामला होते ही रहे, ये मोजजात देखे ही जाते रहे। जैसे ही मुर्दे बोले कि मोहम्मद झूठा नहीं है, तुम झूठे हो, तो फौरन अबू लहब मुर्दों से मुखातिब होकर कहता, अच्छा अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो तो ये मोहम्मद वाली खड़े, इनसे कहो तुम्हें जिंदा कर दे। ये मोहम्मद वाली खड़े हैं, इनसे कहो तुम्हें जिंदा कर दे। वो जुमले याद है ना, अर्श और कुर्सी वाले, ये मोहम्मद वाली खड़े हैं, इनसे कहो तुम्हें जिंदा कर दे। मोहम्मद ने अली को देखा, अली ने मोहम्मद को देखा, रसूल ने मुर्तजा से कहा, या अली ये हमारे मोजज़े का इम्तिहान लेना चाहते हैं, मुस्कुरा रहे रसूल अल्लाह, ये हमारा इम्तिहान लेना चाहते हैं। या अली ये बताइए कि आपके जिस्म पे कितने जख्म आए हैं? कहा, या रसूल अल्लाह 4 जख्म मेरे जिस्म पर लगे हुए हैं। रसूल ने कहा, मेरे जिस्म पर 6 जख्म लगे हुए हैं, तो 6 और 4 हो गए 10। कहा, ये मुर्दे भी 10 हैं, 4 आपके जिस्म पर लगे, 4 आप जिंदा करें, 6 मेरे जिस्म पर लगे, 6 मैं जिंदा करता हूँ। तब जो है ना मेरी तरफ, कहा ये 10 मुर्दे हैं, 10 जख्म हमारे जिस्मों पे लगे हैं, दोनों ने हाथ बुलंद किए और अल्लाह से दुआ की कि परवरदिगार इन्हें जिंदा कर। और अल्लाह यही कह रहा है, जब कोई मुझे मेरे तरीके से पुकारता है तो मैं फौरन लब्बैक कहता हूं, और पुकारने वाली भी अगर अल्लाह ही की जबान हो। मोहम्मद अली ने पुकारा, फौरन दुआ कबूल हुई, और जैसे ही दुआ कबूल हुई 10 के 10 जिंदा हो गए, उठ के बैठे और बैठ कर कहा, सबको मुखातिब करके कहा, इन्ना मुहम्मदन व अलीयन शानन अजीमन फिल मुमालिक लती कुन्ना फीहा। ओ बदबख्त काफिरों, हम अभी अभी जिन मुमालिक से आलम मलकूत से होकर आ रहे हैं, वहां हमने सिवाय मोहम्मद अली के किसी को नहीं देखा। إِنَّ مُحَمَّدًا وَعَلِيًّا إِنَّ لِمُحَمَّدٍ وَعَلِيٍّ شَأْنًا عَظِيمًا فِي الْمُمَالِكِ الَّتِي كُنَّا فِيهَا। محمد اور علی کی اور ممالک میں جو عالم ملکوت کہلاتے ہیں سب سے بڑی شان ہے، وہاں ان کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں۔ اب کہا مردے نے، کیا کہا؟ کہا کہ لَقَدْ رَأَيْنَا لِمُحَمَّدٍ مِثَالًا على سرير عند البيت المعمور عند العرش۔ ہم نے وہاں عرش دیکھا، عرش پر ایک تخت دیکھا، تخت پر محمد کی شبیہ دیکھی۔ کو جملے ضائع نہ کرو، جملہ سمٹ رہا ہے، بالکل تقریر سمٹ رہی ہے، لیکن میں ساتھ ساتھ آپ کو لے کے چلنا چاہتا ہوں۔ کہا ہم نے عرش دیکھا، عرش پر ایک تخت دیکھا، تخت پر محمد کی شبیہ دیکھی۔ چونکہ ابھی ابھی تو مسلمان ہوئے تھے تو کہہ دیا شبیہ دیکھی تھی، اس لیے کہ ابھی معرفت اس منزل پر تھی نہیں کہ کہہ دیا شبیہ تھی، ان کو پتا ہی نہیں محمد اس اللہ کا نمائندہ ہے کہ جو اللہ خود ایک ہوتے ہوئے ہر جگہ موجود، تو محمد بھی ایک ہوتے ہوئے زمین پر بھی موجود، آسمان پر بھی موجود، عرش پر بھی موجود۔ کہا ہم نے عرش پر ایک تخت دیکھا جس میں محمد کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ پھر اس نے کہا کہ لقد رأینا لعلی مثالا عند سریر عند الکرسی، ہم نے دیکھا کہ کرسی پر ایک تخت ہے جس پہ علی بیٹھے ہوئے، کرسی پر ایک تخت ہے جس پر علی بیٹھے ہوئے ہیں۔ واملاک السماوات واملاک الحجب واملاک العرش یحفون بہما ویعظمونہما ویصلون علیہما۔ اور آسمانوں کے ملائک، حجاب کے ملائک، عرش کے ملائک دونوں کا طواف کر رہے ہیں اور دونوں پر درود پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ نے غور ہی نہیں کیا، مردے کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے عرش پر محمد کو دیکھا، کرسی پر علی کو دیکھا، عرش پر محمد کو دیکھا، کرسی پر علی کو دیکھا۔ عرش وہ علم غیب ہے جو ظاہر نہیں ہوا، کرسی وہ علم غیب ہے جو ظاہر ہو گیا۔ اب سمجھ میں آیا کہ محمد نے سلونی کیوں نہ کہا، علی نے سلونی کیوں کہہ دیا؟ سلامت رہے اگر آپ تک یہ بات پہنچ گئی ہے کہ محمد نے سلونی کیوں نہ کہا؟ اس لیے کہ علم غیب وہ غیب ہے جو محمد کے پاس ہے، اور وہ غیب الغیوب ہے، اور کرسی جو علم ظاہر ہو گیا وہ علی کے ذریعے سے ظاہر ہو رہا ہے۔ تو علی وہ نام ہے، محمد وہ نام ہے، مصطفیٰ مرتضیٰ وہ نام ہے کہ جو آج کا نہیں،
اس وقت سے ہے جب وقت بھی نہیں تھا, ازل سے ہے. اور اس وقت سے اللہ چاہتا ہے کہ مجھے جب بھی پکارا جائے انہی ناموں سے پکارا جائے, انہی کے حوالے سے پکارا جائے. خود عیسیٰ مجھے انہی ناموں سے پکارتا ہے, خود محمد, خود آدم مجھے انہی ناموں سے پکارتا ہے, خود موسیٰ مجھے انہی ناموں سے پکارتا ہے. یہ اتنے حسین نام ہیں کہ ہم نے, کل کی بھی تقریر آپ کو یاد ہوگی کہ ہم نے تو نہ صرف یہ کہ انسانوں کو بلکہ حیوانوں کو بھی بتایا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی مصیبت آ جائے انہی ناموں سے پکارنا. یہ حیوان بھی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. بات آ گئی تو سن لو جملہ, ایک بہت بڑی عجیب اور عظیم کتاب سے جملہ پڑھ رہا ہوں اور ایک عظیم راوی کے حوالے سے پڑھ رہا ہوں. حضرت ابو ہریرہ روایت کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک مرتبہ نماز ہو رہی تھی. اب سنیے کا جملہ, آپ کے حضرت طبیعت کے لیے, آپ کے چہرے جب کھلتے ہوئے دیکھتا ہوں نا ذکر علی پر, تو بیٹھے بیٹھے دماغ کو ادھر ادھر دوڑا رہا ہوتا ہوں کہاں سے کون سی روایت ڈھونڈ کے لاؤں جو آپ کے حوالے کروں. یقین مانے ابھی کہنا کچھ اور تھا, اس لیے مجھے عرش کرسی پر ہی آگے بڑھنا تھا, لیکن آپ جیسے ذکر علی پہ مسکرا دیے تو دل چاہ کے کچھ آپ کے حوالے کر دیا جائے. جب کوئی امام سے مانگتا ہے امام کے بتائے ہوئے طریقے سے تو امام عطا تو کرتے ہیں نا. تو بیٹھے بیٹھے طلب کیا کہ کچھ پتہ چلے کہ کیا بات کہی جائے, تو ایک روایت سامنے آ گئی اور ذہن میں آ گئی, وہ روایت آپ کے حوالے کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پیغمبر مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے تھے, ایسے میں ایک انصاری سامنے آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ہمیں اجازت دیجئے, کم از کم مجھے تو اجازت دے دیجئے کہ میں کل سے گھر پہ نماز پڑھوں. پیغمبر نے کہا کیوں, وجہ کیا؟ کہا میں گھر سے آتا ہوں, دراصل دور گھر ہے, جب مسجد قریب آنے لگ جاتا ہوں, بڑی رازدارانہ شاید روایت ہے, تو میں آہستہ سے پڑھ دیتا ہوں, اگر آپ تک پہنچ جائے تو آپ ذرا زور سے بتائیے. کہے رسول اللہ میرا گھر دور ہے, جب مسجد میں آتا ہوں قریب آتا ہوں تو فلاں فلاں ایک انصاری ہے, اس کے پاس ایک کتا ہے, کل بھی اس کتے نے میرے کپڑے پھاڑ دیے اور آج بھی بڑی مشکل سے میں مسجد میں پہنچا. تاکہ میں نے کہا اگر ایسا کوئی کتا ہے تو پھر جو انسان خور ہو جائے اس کو تو مار دینا چاہیے, چلو سب چلو ساتھ چلے. پیغمبر کسی کو بھیج سکتے تھے, کوئی پیغام دے سکتے تھے, لیکن خود جانا کچھ بتا رہا ہے. خود چلے, پہنچ گئے اس انصاری کے دروازے پر, ابھار آیا, اس نے قدم بوسی کی کہ ذہ نصیب آپ تشریف لے آئے, کیسے آنا ہوا قبلہ؟ کہا کہ بات یہ ہے کہ تمہارا کتا جو ہے وہ بخار ہو گیا, اس کو بلا کے لاؤ, اس کو مارنا, وہ لوگوں کو کاٹ رہا ہے. وہ رسی ڈال کے کتے کو لے آئے, یہ ہے کتا. جیسے ہی اس کتے نے اپنی مرتبہ کو دیکھا, پیغمبر نے اس کو دیکھ کر کچھ سوچا کہ چلو اس سے پوچھا جائے. پیغمبر نے پوچھا کیوں کاٹ رہے ہو, کیوں لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہو؟ کتا اسی وقت گویا ہوا, یا رسول اللہ میں ہمیشہ اس کو کاٹتا ہوں جس کے دل میں علی کے لیے بغض ہوتا ہے. نہیں چاہتا تھا کہ کوئی نجس انسان مسجد میں جائے, کم از کم اس کو بھی معیار پتا ہے نجاست و طہارت کا. اللہ اکبر, یہ ہے علی, وہ ہے مصطفیٰ. اور کتنے نام ہیں جو حسین نام ہیں, کم از کم پانچ تو ہمارے سامنے ویسے ہی ہیں, ایک ہے محمد, ایک ہے علی. محمد اور علی کا تو آپ نے مرتبہ سنی لیا, نہ معلوم کیا کیا مراتب ہیں. ایک نام ہے جسے کہتے ہیں زہرا, کتنا عظیم نام ہے اور کتنی عظیم مرتبت, اور اتنی عظیم مرتبت بیوی کا نام. تو کبھی کبھی اللہ چاہتا ہے کہ وہ ذکر بھی ہو جائے جو ذکر میرا پسندیدہ ذکر ہے. اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ بعد مجھے چونکہ ایک اس راوی کی یاد آ گئی تو ایک اور راویہ کی بات بھی مجھے یاد آ گئی. ام المومنین ارشاد فرماتی ہیں, اور یہ روایت لکھی ہے صحاح میں روایت تھی, وہ کہتی ہیں کہ جب بھی کبھی یہ ہوتا, وکانت اذا دخلت علیہ فقام الیہا, جب بھی زہرا اپنے بابا کی خدمت میں آتی تو رسول ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے. ام المومنین کہہ رہی ہیں جب بھی زہرا
اپنے بابا کی خدمت میں آتی رسول ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں. کتنی مشہور روایت ہے. اب دیکھیے میں نتیجہ کیا دینے جا رہا ہوں. جب بھی زہرا اپنے بابا کی خدمت میں آتی رسول ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے. فَقَبَّلَهَا فَأَخَذَ بِيَدِهَا فَقَبَّلَهَا. آگے بڑھتے زہرا کے ہاتھوں کو چومتے. وَأَجْلَسَهَا فِي مَجْلِسِهِ. اور وہاں بٹھاتے جہاں خود بیٹھتے. اور کہا وائس ورسا یہی ہوتا کہ جب زہرا جب رسول زہرا کے پاس آتے تو زہرا کھڑی ہو جاتی اپنے بابا کا ہاتھ چومتی اور اپنی جگہ بٹھاتی. مندر سمجھ میں آ گیا کہ جب زہرا اپنے بابا کے پاس آئیں کانت اذا دخلت علیہ فقام الیہا. جب آئیں بابا کے پاس رسول کھڑے ہو جائیں فاخذ بیدہ ان کا ہاتھ پکڑے فقبلہا اس کو چھومے واجلسہا فی مجلسہ اپنی جگہ بٹھا لے. اتنا سا منظر ہے بس. اور آپ نے سن لیا بڑی عظیم روایت ہے سیاہ کی کتابوں میں موجود ہے. اب تصور کرو ایک ایسی بزم تصور کرو کہ جس میں رسول صدر محفل ہوں اور تمام انبیاء رسول کو گھیرے ہوئے بیٹھے ہوں. آدم بھی ہوں نوح بھی ہوں موسیٰ بھی ہوں عیسیٰ بھی ہوں شیز بھی ہوں ایوب بھی ہوں یعقوب بھی ہوں یوسف بھی ہوں عیسیٰ تک ہر نبی بیٹھا ہوا پیغمبر سے گفتگو ہو رہی ہے. سب بسط ادب گردن جھکائے ہوئے پیغمبر کی گفتگو کو سن رہے ہیں. پیغمبر خطبہ دے رہے ہیں. تمام انبیاء 123,999 انبیاء بیٹھے ہوئے ہیں. 123,999 انبیاء. کتنا بڑا گراؤنڈ ہوگا جس میں سب بیٹھے ہوئے ہوں گے. اتنا بڑا عظیم مجمع جیسے غدیر کا مجمع اس میں بھی تو 125,000 کا مجمع تھا. اتنے بڑے مجمع میں پیغمبر انبیاء کے مجمع میں بیٹھے ہوئے ہیں. سب پیغمبر کو ہمتن گوش ہو کر سن رہے ہیں. اور ایسے میں زہرا آ گئی. جیسے ہی زہرا آئیں پیغمبر کھڑے ہو گئے. پیغمبر کھڑے ہوئے تو آدم کھڑے ہوئے نوح کھڑے ہوئے موسیٰ کھڑے ہوئے عیسیٰ کھڑے ہوئے 123,999 انبیاء کھڑے ہو گئے. پیغمبر جب تک کھڑے رہے کہ جب تک زہرا کھڑی رہی. جب زہرا بیٹھ گئی پیغمبر بیٹھ گئے سارے انبیاء بیٹھ گئے پھر گفتگو شروع ہو گئی. اور ایسے میں علی آ گئے. جب علی آ گئے تو علی کے احترام میں زہرا کھڑی ہو گئی. زہرا کے احترام میں رسول کھڑے ہو گئے. رسول کے احترام میں ہر نبی کھڑا ہو گیا. جس کا احترام کرے اسے علی کہتے ہیں اسے زہرا کہتے ہیں اسے محمد کہتے ہیں. یہ انبیاء کون ہیں؟ یہ انبیاء سب کے سب حق پر ہیں. جتنے انبیاء ہیں آدم بھی حق پر نوح بھی حق پر موسیٰ بھی حق پر عیسیٰ بھی حق پر اور تمام انبیاء حق پر ہیں. اور ان کے خلاف جو ہے وہ باطل پر ہے. جو بھی ان کے خلاف ہے جو بھی ان کا دشمن ہے وہ باطل پر ہے. آدم حق پر نوح حق ابراہیم حق موسیٰ حق یعقوب حق یوسف حق پر یحییٰ حق پر زکریہ حق پر ایوب حق پر شیز حق پر عیسیٰ حق پر. یہ سارے حق پر ہیں. اور محمد بھی حق پر ہے علی بھی حق پر ہے. لیکن انبیاء میں اور علی میں فرق یہ ہے کہ سارے انبیاء حق کے پیچھے اور حق علی کے پیچھے. سارے انبیاء حق کے پیچھے اور حق علی کے پیچھے. سارے انبیاء حق کے پیچھے اور حق علی کے پیچھے. تو جہاں علی ہوں گے وہاں حق ہوگا یا نہیں؟ توجہ ہے جملہ دینے جا رہا ہوں. جہاں علی ہوں گے وہاں حق. علی بیٹھ جائیں حق علی کے ساتھ. علی کھڑے ہو جائیں حق علی کے ساتھ. علی سو رہے ہوں حق علی کے ساتھ. علی کھا رہے ہوں حق علی کے ساتھ. علی پی رہے ہوں حق علی کے ساتھ. علی مزدوری کر رہے ہوں تو حق علی کے ساتھ. علی ممبر میں بیٹھ جائیں تو حق علی کے ساتھ. علی گھر میں ہوں تو حق علی کے ساتھ. علی میدان میں ہوں تو حق علی کے ساتھ. علی تلوار اٹھائیں حق علی کے ساتھ. علی کے تلوار نیام میں تب بھی حق علی کے ساتھ. علی کے ہاتھ میں کھدال ہو حق علی کے ساتھ.
علی کے ہاتھ میں عصا ہو آپ علی کے ساتھ، علی ابا دوش پر ڈالے ہوں آپ علی کے ساتھ، علی سر پہ امامہ رکھے ہوں آپ علی کے ساتھ، علی چل رہے ہوں آپ علی کے ساتھ، علی بیٹھ جائیں آپ علی کے ساتھ، اور ایک بار علی چلے چلتے چلتے چوتھی منزل خلافت آ گئی، دربار سجا ہوا تھا، سب منتظر تھے علی کے، اب ہم نے خلیفہ مقرر کر دیا ہے علی کو، اور اب علی نے خود اعلان کیا کہ حق کس طرح اپنے کو منواتا ہے، چلتے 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 ممبر پہ پہنچے، سب دیکھ رہے تھے کہ علی کہاں بیٹھتے ہیں، علی نے پہلے زینے پہ پاؤں رکھا، دوسرے پہ پاؤں رکھا، تیسرے پہ پاؤں رکھا، جہاں پیغمبر بیٹھتے تھے وہاں بیٹھ گئے، اور بیٹھ کر کہا الحمدللہ الذی اعلی احسانہ رجع الحق الی مکانہ، اللہ کا احسان ہے کہ حق اپنے مقام پر آ گیا۔ رجع الحق الى مکانہ، حمد ہے اس اللہ کی کہ اس نے احسان یہ کیا، اس کے احسان پر اس کی حمد ہے کہ آج حق اپنے مقام پر آ چکا ہے۔ یعنی حق کا جو مقام ہوتا ہے اسے وہاں بیٹھنا ہوتا ہے، کسی کی جبین پہ بلا گئے کہ یہ کہاں بیٹھ گئے، علی تو دیکھ رہا ہوتا ہے نا، چہرے پڑھ رہا ہوتا ہے، اللہ کا چہرہ تو سب چہروں کو پڑھتا ہے، علی نے چہرے پڑھ لیے، کچھ لوگوں کی زمین پر شکن آ گئی کہ یہ کہاں بیٹھ گئے، ان کو تو پھر نیچے ہی زمین پہ بیٹھنا چاہیے تھا، یہ کہاں بیٹھ گئے۔ علی کسی کی زمین پہ شکن آ جائے اور علی چپ رہ جائے، علی کو معلوم ہو گیا کہ دل میں کیا ہے، اس لیے کہ کہنے کی ہمت تو کسی کی نہیں تھی، اس لیے کہ خود ہی تو کہا تھا آپ آ جائیے، کہنے کی ہمت تو نہیں تھی۔ علی نے دیکھا کہ زمین پہ شکن آ گئی ہے، گویا اعتراض کر رہے کہاں بیٹھ گئے، تو سب خاموش تھے نا، بولے نہیں، لیکن علی نے سب کی خاموشی کا جواب ببانگ دہل دیا کہ تم کیا سمجھتے ہو کہ میں کہاں بیٹھ گیا، تم کیا سمجھتے ہو میں ادھر بیٹھ گیا، یہ جگہ کیا ہے تم جانتے ہو، اور میرے قدم کیا ہیں، واللہ لقد وضعت قدمی علی منقب رسول اللہ، تم کہہ رہے ہو یہ قدم میں نے ممبر پہ رکھ دیے، یہ قدم تو دوش رسول پر بھی رہے ہیں، یہ قدم تو دوش رسول پر رہے، اگر ممبر پہ آ گئے تو کیا، یہ ممبر بھی تو رسول ہی کا ہے، یہ ہے علی جو حق کے ساتھ ساتھ اعلان کرتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد کتنے نام ہے اللہ کے، میں نے کہا نا ایک ایک نام لے کے آگے چلو، ایک نام ہے حسن، نام ہی حسن، نام ہی میں حسن، یعنی ایسا حسن جس سے زیادہ حسین کوئی نہ ہو، حسن حسن کے صیغہ مبالغہ کو کہتے، سب سے بڑا حسن جہاں ہو سکتا ہے اسے حسن کہتے ہیں، جہاں حسن آ کے دم توڑ جائے، جس حسن کی طرف پہنچنے کی ہر حسن تمنا کرے اسے حسن کہتے ہیں۔ اور یہ سلسلہ کہاں سے ہے، عرش و کرسی یاد رکھنا، پوری گفتگو اسی کے ذہن میں چل رہی ہے کہ یہ سلسلہ ادھر سے ہے کہ جہاں علم، جہاں پر اختیار، جہاں پر تصرف، میں اپنے بچوں کے لیے عرض کرتا ہوں کہ یہ چیزیں محفوظ کر لیا کریں کہ جہاں علم اور اختیار اور تصرف اللہ عطا کرتا ہے، تو وہ عطا کیسے کرتا ہے کہ میں نے کہا نا کہ کرسی کا تعلق علی سے ہے، اس کا مطلب ہے ہر شے کا تعلق علی سے ہے، جتنی اشیاء ہیں وہ علی کے دست تصرف میں ہیں، تو جہاں جہاں علی کی ولایت جائے گی، جس تک پہنچے گی، وہ تصرف اس تک بھی پہنچے گا۔ لوگوں نے کہا اور روایت میں لکھا کہ یہ جتنے، میں کیا کہوں، کہاں سے چھوڑوں کہاں سے پڑھوں، کہ جس وقت علی جا رہے تھے، ابھی چھوڑتا ہوں، امام حسن کا واقعہ یاد ہے، لیکن ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ کہاں کہاں تصرف ہے، کس کس چیز پر تصرف ہے۔ علی جا رہے تھے جنگ نہروان کے لیے جا رہے تھے، ایک مل گیا ستارہ شناس، دیکھیے جب پنجتن کے نور کی کہانی، کبھی موقع ہوگا تو بیان کریں گے، اور آپ تو بہتر جانتے ہیں کہ پنجتن میں سے کس کے نور سے کیا کیا بنا، رسول اللہ نے کہا میرے نور سے عرش بنا، علی کے نور سے لوح و قلم، علی کے نور سے کرسی، اور حسن مصطفیٰ کے نور سے یہ جتنے ستارے ہیں یہ سب بنے، چاند اور سورج بنے، حسین کے نور سے جنت اور حور عین بنی، اور زہرا کے نور سے زمین اور آسمان بنے،
اب حسن مصطفیٰ کے نور سے چاند ستارے شم سورج یہ تمام چیزیں ہیں، علی کے نور سے کرسی ہے، لوح قلم ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، کبھی موقع ہوگا تو تفصیل سے عرض کریں گے۔ اب علی جا رہے ہیں، نہروان کا موقع ہے، ایک شخص ملا جو اپنے کو بڑا ستارہ شناس کہتا تھا، علی کا ایک جملہ سنانا ہے، مجھے یاد آیا آپ کو سنانا ایک جملہ، ستارہ شناس نے دیکھا علی جا رہے ہیں لشکر لے کر اور جنگ کے لیے جا رہے ہیں، اس نے فوراً ستاروں کا آل ملایا، ساری چالیں ملائیں اور ایک بار علی کے سامنے آ گیا، کہا آپ اس وقت جا رہے ہیں یہ موقع بہترین نہیں ہے، اچھا نہیں ہے، اس لیے کہ ستارے آپ کے حق میں نہیں ہیں، ستارے آپ کے حق میں نہیں ہیں۔ تو علی نے کہا وہ اور ہوتے ہیں جو ستاروں کے محتاج ہوتے ہیں، سلامت رہے، ستارے ہمارے محتاج ہیں، ستارے ہمارے محتاج ہیں۔ یہ کیسے ثابت ہوگا؟ میں نے جملہ تو دے دیا نا آپ کا کہ ستارے ہمارے محتاج ہیں۔ میں نے اس لیے یہ واقعہ پڑھا کہ حسن مصطفیٰ کی زبانے میں واقعہ یہ لکھا ہوا ہے کہ میرا مولا حسن مصطفیٰ جا رہا ہے ایک مقام پر، ایک شخص کو دیکھا کہ وہ تیر جوڑے ہوئے ایک دیوار پر مار رہا، تیر اسے جوڑا ہوا ہے اور نشانہ اس کے سامنے ایک دیوار ہے، جیسے اس نے تیر کھینچا اور اب مارنے والا تھا، پیچھے سے امام حسن نے اس کے ہاتھ کو پکڑ لیا، جب ہاتھ کو پکڑا تیر اس کے ہاتھ سے چھوٹ کے گر گیا، جیسے ہی تیر گرا پلٹ کے امام کو دیکھتا ہے، اچھا امام ہے تو اب کچھ کہہ تو سکتا نہیں، کہتا ہے مولا بڑا عظیم موقع ضائع ہو گیا۔ کیا مطلب؟ کہ جس ساتھ میں دیوار کو تیر مارنے والا تھا دو ستارے آسمان پر اسی ساتھ میں مل رہے تھے، کہ جس ساتھ میں یہ دو ستارے ملے اس ساتھ میں اگر کسی دیوار پر تیر مارا جائے تو وہ دیوار سونے کی ہو جاتی ہے، اتنا بڑا ستارہ شناس کہ بیٹھے بیٹھے ستاروں کو دیکھ رہا ہے، اتنا بڑا ستارہ شناس، اور وہ موقع ضائع ہو گیا۔ اب یہ موقع 100 سال بعد آئے گا، اور کون 100 سال تک جیتا ہے مولا؟ اب تو موقع چلا گیا۔ مولا نے کہا اچھا، ایک بار تیر اٹھایا، کمان اٹھائی اور مولا نے کہا دیکھ اب ذرا ذرا ستاروں کو تو دیکھ، جیسے ہی مولا نے کمان کھینچی وہ حیران ہو گیا، ستارے دوبارہ ملنے لگے، ہائے ہائے، جیسے ہی کمان کھینچی ستارے ملنے لگے، امام نے کمان چھوڑ دی، ڈھیلی کر دی، ستارے پھر پلٹ گئے، پھر کمان کھینچی پھر مل رہے تھے، پھر چھوڑ دی پھر الگ ہو گئے۔ کہا کہ یہ ہمارا اختیار ہے کہ ستارے بغیر ہمارے اذن کے نہ مل سکتے ہیں نہ جدا ہو سکتے ہیں۔ ارے تو ستاروں کی بات کر رہا ہے، تو 100 سال ستاروں کا، سننا جملہ مولا کا، تو 100 سال ستاروں کے ملنے کا انتظار کر رہا تھا کہ آج وہ ستارے ملے، ارے ہم تو وہ ہیں کہ میں صرف اشارہ کر دوں تو دیوار سونے کی ہو جائے۔ میں اشارہ کر دوں تو دیوار سونے کی ہو جائے، یہ ہے وہ نام جو اللہ کو پسند ہے، جسے حسن مصطفیٰ کہتے ہیں، اور پھر وہ حسین نام جس کو اللہ نے بڑا حسین رکھا ہے، کہ اس نام پہ تو اللہ نے سب کچھ قربان کر دیا، یہی نام ہے کہ جو اللہ کا زیب بزم ہے، زیب محفل ہے، جہاں اس نے حسین کے نام کی ہمیشہ لاج ہی رکھی ہے۔ کبھی آپ نے یقیناً حدیث تو سنی ہے، ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجاۃ، حسین ہدایت کا چراغ ہے، چراغ۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو کچھ پیش کروں، آپ کے حوالے کروں، جو میرے نوجوان دوست بیٹھے ہیں نا، شعر و شاعری سے شغف رکھتے ہیں، تو چاہتا ہوں 2-4 مصرے آپ کے حوالے کر دوں۔ ہدایت کا چراغ ہے حسین، ایک منظر ہے، اور وہ منظر یہ ہے کہ رسول سجدے میں ہیں اور حسین پشت پر، رسول سجدے میں ہیں اور حسین رسول کی پشت پر، اتنا مشہور منظر ہے اور عظیم منظر۔ تو اب یہ ہے کیا منظر اور اس میں کیا کیا راز سامنے آ رہے ہیں، کیا کیا نقطے سامنے آ رہے ہیں، کہ پیغمبر آج بسد ناز سجدہ کرتے ہیں، بنا کے عشق کا غماز سجدہ کرتے ہیں، چھپا کے آج کوئی راز سجدہ کرتے ہیں، چھپا کے آج کوئی راز سجدہ کرتے ہیں۔ نبی جو سجدے میں اس طرح آج جاتے ہیں، نبی کی پشت پہ دیکھو حسین آتے ہیں۔ اب سننا، نبی کی پشت پہ دیکھو حسین آتے ہیں، میرے حسین کو مسجد میں سجدہ کرنا تھا، میرے حسین کو مسجد میں سجدہ کرنا تھا، وہاں ہر ایک مصلی بھرا ہوا دیکھا،
समझ आ रही है बात। मेरे हुसैन को मस्जिद में सजदा करना था, वहाँ हर एक मुसल्ला भरा हुआ देखा, कहाँ नमाज पढ़ूँ। तब खुदा से ये पूछा कहाँ नमाज पढ़ूँ, तब खुदा से ये पूछा, खुदा की समत से शब्बीर को जवाब आया कि नबी की पुश्त मोहल्ला बनाए देता हूँ, इसे मैं तेरा मुसल्ला बनाए देता हूँ। पुश्त मुअल्ला बनाए देता हूं, इसे मैं तेरा मुसल्ला बनाए देता हूं। हुसैन पुश्त पर आए, मिला जो इज्न खुदा, इज्न खुदा मिला है तो हुसैन पुश्त पर आए। हुसैन पुश्त पर आए, मिला जो इज्न खुदा। अजीब था वो मुसल्ली, अजब मुसल्ला था, समा ये देख के अर्शे खुदा भी झूम उठा। फलक से आए मेराज ने भी दी ये सदा कि शरफ के शहर का सरताज इसको कहते हैं, कसम हुसैन की मेराज इसको कहते हैं। शरफ के शहर का सरताज इसको कहते हैं, कसम हुसैन की मेराज इसको कहते हैं। बना जो नाजिश सरवर यही वो सजदा है, जो था तलाश पयंबर यही वो सजदा है, नजर खुदा की है जिस पर यही वो सजदा है। हाय हाय, बना जो नाजिश सरवर यही वो सजदा है, जो था तलाश पयंबर यही वो सजदा है, नजर खुदा की है जिस पर यही वो सजदा है। हर एक सजदे का अब जहन में मंजर रहे कि रसूल सजदे में है, हुसैन पुश्त पर है। हर एक सजदे का ईमान बन गए हैं हुसैन, नबी है रहल तो कुरान बन गए हैं हुसैन। हर एक सजदे का ईमान, हर एक सजदे का ईमान बन गए हैं हुसैन, नबी है रहल तो कुरान बन गए हैं हुसैन। और अब आपका इम्तिहान है, और यहीं से गुफ्तगू मुड़ जाएगी। अब की है इसने आवाज सही, इस वक्त यकीन माने कि नबी है रहल तो कुरान बन गए हैं हुसैन, नबी है रहल तो कुरान बन गए हैं हुसैन। सवाल क्या हो अगर ये, जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे। किबला में सवाल पूछ रहा हूं सबसे, जहां जहां हजरात बैठे यहां से वहां तक, कि जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे। और ये नुक्ता मेरा नहीं है, ये नुक्ता मैंने कहा ना कि इसी बामबारगा में 25 साल अशरा पढ़ा अल्लामा अज़हर हसन ज़ैदी ने, उन्होंने किसी मकाम पर एक नुक्ता कहा था, वो मैंने शायरी में तब्दील किया। किबला आप पहुंच जाएंगे फौरन। जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे कि और लोग भी मस्जिद में महवे सजदा थे। जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे कि और लोग भी मस्जिद में महवे सजदा थे, तो उनकी पुश्त पे शब्बीर क्यों ना बैठ गए। जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे कि और लोग भी मस्जिद में महवे सजदा थे, तो उनकी पुश्त पे शब्बीर क्यों ना बैठ गए। मेरे सवाल का शायद यही जवाब आया, बड़ी रास की बात है, इसलिए आहिस्ता से कह दूंगा कि जवाब क्या हो अगर ये कभी सवाल उठे कि और लोग भी मस्जिद में महवे सजदा थे, तो उनकी पुश्त पे शब्बीर क्यों ना बैठ गए। मेरे सवाल का शायद यही जवाब आए, क्या ये उनकी पुश्त पे कैसे सवार हो जाए जो रन में पुश्त दिखाकर फरार हो जाए।
आपकी जवानियों को सलामत रखे, बुजुर्गों की बुजुर्गी को सलामत रखे, या उनकी पुश्त पे कैसे सवार हो जाए, जबरन में पुश्त दिखाकर फरार हो जाए। तवज्जो है आपकी। तो ये है हुसैन कि जिसको अल्लाह ने मिसबाहे हुदा करार दिया, क्योंकि चराग है ना हिदायत का। तो ये सूए अदब नहीं है कि नबी सजदे में है हुसैन पुश्त पर आ गए, ये सूए अदब नहीं है। ये तो पूरी इस हदीस की एक अक्सी तस्वीर बनी है, इसलिए कि अगर कभी आपसे कहा जाए चराग जलाओ, चराग जला के रखो, तो आप कभी मेज के नीचे नहीं रखते चराग, मेज के ऊपर रखा जाता है चराग, चराग हमेशा ऊपर रखा जाता है। हुसैन चराग थे तो हुसैन को आना ही पुश्ते रसूल पर था, पुश्ते रसूल ही पर आना था, इसलिए कि हुसैन हिदायत का चराग, और आज तक हुसैन हिदायत दे रहा है। जहां जहां हुसैन का दरवाजा खुला हुआ है वहां वहां हुर मुंतजर है, इसलिए दरवाजे खुले रहते हैं, इसलिए मुत्तसिल है मस्जिद से अज़ा खाना, इसलिए मुत्तसिल है अल्लाह के घर से हुसैन का घर, कि पहले हुसैन के घर में आओ, पाक पाकीज़ा हो जाओ, अदब अदाब सीखो और फिर अल्लाह के घर में जाओ। इसलिए तरीका अपनाया गया कि हर कोई बाहर से आके अल्लाह के घर में दाखिल नहीं हो सकता, हर नजीस इंसान नहीं आ सकता। हुसैन वो है कि जो तहारत का समंदर है, पहले आओ यहाँ पाक हो जाओ और फिर अल्लाह के घर में जाना। तो हुसैन हुसैन अल्लाह का नुमाइंदा, अल्लाह ने मुकम्मल इख्तियार हुसैन को दिया हुआ था, मुकम्मल इख्तियार था हुसैन के पास। इसलिए जब हुर आया तो हुसैन ने यह नहीं पूछा आ गए कितनी नमाजें पढ़ी हैं, कितने रोजे रखे हैं, क्या क्या किया था, बस आके उसने कहा मौला क्या मेरी खता माफ हो सकती है। अब ये इख्तियार हुसैन देखो, अर्श व कुर्सी पर इख्तियार देखो, कि जैसे उसने कहा मौला मेरी खता माफ हो सकती है, तो हुसैन ने कोई इस्तिखारा नहीं किया, कोई नमाज नहीं पढ़ी हाजत की कि मैं पूछता हूं अल्लाह से कि तू राजी है या नहीं, फौरन कहा मैं राजी, मेरा खुदा राजी। फौरन जवाब दिया मैं राजी, मेरा अल्लाह राजी। मालूम है हुसैन को कि मेरी मर्जी ही तो अल्लाह की मर्जी है, अभी ने तो शब हिजरत सो के अल्लाह की मर्जी को खरीदा है, मैं ही हूं अल्लाह की मर्जी का मालिक। और अल्लाह ने भी उस वक्त मुकम्मल इख्तियार हुसैन को दिया हुआ है, मुकम्मल। हुसैन चाहो तो कायनात की किसी भी शय को दस्ते तसर्रुफ में लाओ, इसलिए कि ये अशिया तुम्हारे बाबा अली के तसर्रुफ में रही है। लेकिन हुसैन ने क्या कहा, परवरदिगार मैं इम्तिहान दे रहा हूं, तो इम्तिहान लेने वाला है तो बारे ला इम्तिहान देने में किसी की मदद लेना मेरे लिए मुनासिब नहीं है। और यार मैं कुव्वत इंसानी से करबला को सर करूंगा, मैं कोई मोज़े रब्बानी नहीं दिखाने वाला, मैं इंसानी कुव्वत से करबला को फतह करने वाला हूँ, करबला पे मोहर तस्दीक सब करने वाला। मुझे बताओ आज करबला के जरिए से हर इंसान के दिल के चप्पे चप्पे पर नाम हुसैन है या नहीं है, आज दिल दिल पर हुसैन की हुकूमत है या नहीं है, आज पूरे खित्ते अर्ज पर हुसैन हुसैन किया जा रहा है या नहीं। इस वक्त भी दुनिया के 15,000 शहरों में हुसैन का सफ़े अज़ा बिछा हुआ है, करोड़ हा अज़ादार हैं जो हुसैन के फर्श अज़ा पे इस वक्त भी बैठे हुए मजलिस कर रहे हैं, सिर्फ मैं और तुम नहीं, न मालूम कहाँ कहाँ मजालिस हो रही है। इस वक्त रोज़े हुसैन करोड़ों ज़ायरीन से भरा हुआ है, लब्बैक या हुसैन की सदाएं आ रही है, कोई अब्बास के रोज़े पर है, कोई हुसैन के रोज़े पर है, कोई अली अकबर के मकाम अली अकबर पर है, कोई मकाम अली असगर पर है, कोई खेमागाह में है, कोई हुर के रोज़े पर है, कोई मुसैब में है, कोई औन के रोज़े पर है, और इस तरीके से हुसैन हुसैन हो रहा है कि जहाँ जहाँ हुसैनियत बिखरी हुई है, जहाँ जहाँ हुसैन का निशान बिखरा हुआ है, वहाँ इस वक्त आए हुसैन की आवाजें आ रही हैं। करोड़ हा आजादार पुरसा देने वाले और एक बीबी पुरसा लेने वाली, करोड़ों आवाजें हाय हुसैन की और एक बीबी जो पुरसा ले रही है, हुसैन का पुरसा ले रही है। इस वक्त भी बीबी आई हुई है, आज जुमा भी गुजर गया, कल 9 मुहर्रम आ जाएगी मेरे अजीजों, कल कोशिश यही करना कि पाँव में नालैन ना हो। शब आशूर के आदाब में बताना चाहता हूँ कि जो उलमा ने आइम्मा के हवाले से बताए,
شب عاشور کے آداب یہی ہیں کہ پاؤں میں نالین نہ ہو، سر پہ امامہ نہ ہو، سر پہ ٹوپی نہ ہو، آستین کے بٹن کھلے ہوئے ہوں، غریبان کے بٹن کھلے ہوئے ہوں، کسی سے ہاتھ نہ ملانا، کسی کو سلام نہ کرنا، کسی سے مزاج پرسی نہیں کی جاتی، ہاں اگر کر سکتے ہو تو گلے مل کے کہو ہائے حسین۔ کل کے آداب یہی ہیں کہ جیسے ہی ملو کہو ہائے حسین، پاؤں میں نالین نہ پہننا، اس لیے کہ سید السادات کے گھروں میں بڑی مصیبت ہے، پرسوں لاشیں اٹھ رہے ہوں گے حسین کے گھر سے، تو جس گھر پر مصیبت ہوتی ہے اس گھر والے کبھی غریبان کو بند نہیں کرتے، جس گھر پر وحشت ہوتی ہے سر پر ٹوپی نہیں ہوتی، پاؤں میں نالیں نہیں ہوتی، تو بس یہی کہنا ایک دوسرے سے مل کے ہائے حسین، سلام نہ کرنا جواب سلام نہیں یا عالی مدد نہیں بلکہ ہائے حسین، یہ ہے کل کی عبادت۔ جا کے پڑھ لینا مقاتل جنان میں یہی آداب لکھے ہوئے ہیں کہ ایک عزادار کی طرح کل کا پورا دن، پرسوں کا پورا دن، شام غریباں تک، تم تو شام غریباں میں الوداع کہہ کے سو جاؤ گے، کچھ کہہ سکتا ہوں میں آگے، تم تو شام غریباں میں الوداع کہہ کے سو جاؤ گے، جاگنے والی تو زینب ہے نا، جو شام غریباں کے بعد بھی صبح 11 محرم تک جاگتی رہے گی، اصل مصیبت تو شام غریباں کے بعد ہی پڑ رہی ہے نا، کہ جس پر میرے مولا چوتھے امام نے گریہ کیا ہے، شہادت تو ہماری میراث ہے لیکن کیا یہ بھی ہماری میراث ہے کہ ہماری ماں بہنیں بے پردہ نامحرموں کے مجموعوں میں پھرائی جائیں؟ تو میرے عزیزوں کوشش کرنا کہ کل سیاہ لباس میں ملبوس رہو، اور ایک عزادار کی حیثیت سے، کیفیت سے رہنا، چاہے کتنے ہی بڑے منصب پہ کیوں نہ فائز ہو، یہ سارے منصب ہیچ ہیں حسین کے سامنے، خدا کی قسم۔ خود آئمہ نے کہا جو ہمارے سامنے اپنے کو بالکل چھوٹا سا بنا کے پیش کرتا ہے ہم اسے بڑا مرتبہ عطا کر دیتے ہیں۔ یہی موقع ہے میرے عزیزوں، میں نے کہا کہ ایک بیوی ہے جو ہر عزا خانے میں جاتی ہے، کبھی شب عاشور تم نے دیکھا ہے لوگوں کو کہ ہر عزا خانے میں لوگ جا رہے ہوتے ہیں، انجمنیں جا رہی ہوتی ہیں، ہر عزا خانے میں جا کے ماتم کرتے ہیں، چراغ جلا رہے ہوتے ہیں، شمع جلا رہے ہوتے ہیں، یہ اس لیے ہے کہ نہ معلوم کس عزا خانے میں مادر حسین آئی ہوئی ہو، کہاں ہم جائیں اور پھر ہمارا قبول ہو جائے۔ کل بھی ہر عزا خانے میں جانا اور حسین کی والدہ کو اس کے بیٹے کا پرسہ لینا۔ بس میرے عزیزو ختم ہو رہی ہے گفتگو، یہ اللہ کے حسین نام انہیں ناموں میں ایک نام علی اکبر بھی ہے۔ چاہتا ہوں دو جملے تمہارے حوالے کر دوں، اور میرے نوجوان دوست محفوظ رکھیں یہ جملہ کہ جب بھی نام علی اکبر آ جاتا ہے تو اس وقت کوئی روئے نہ روئے، نوجوانوں کو ضرور رونا ہے، اس لیے کہ رسول نے یہی کہا تھا زہرا اللہ ایک ایسی قوم کو خلق کرے گا جس کے جوان حسین کے علی اکبر پر گریہ کریں، جس کے جوان حسین کے کڑی جوان علی اکبر پر گریہ کریں گے۔ یہاں پر کتنی بہنیں بھی بیٹھی ہیں اور بہنوں کے بھائی بھی بیٹھے ہیں، بہنیں جانتی ہیں کہ بھائیوں کی محبت کیا ہوتی ہے، بھائی جانتا ہے بہن کی محبت کیا ہوتی ہے، مجھ جیسے بہن بھائی کی کیا محبت، اصل محبت تو صغرا اور علی اکبر کی تھی، جہاں صغرا اکبر کے بغیر نہ رہ سکے، اکبر صغرا کے بغیر نہ رہ سکے۔ جب قافلہ جا رہا تھا تو صغرا کے قدم، صغرا کی نظر علی اکبر کے قدموں پر تھی، جہاں علی اکبر کے قدم پڑ رہے تھے صغرا وہاں وہاں نشان قدم کو چومتی جاتی تھی، خاک اٹھا اٹھا کر اپنے پاس رکھتی جاتی تھی، میرا بھیا علی اکبر یہ نشان قدم چھوڑ کر جا رہا ہے۔ صغرا نے کیسے یہ 6 مہینے گزارے، صغرا ہی جانتی ہے، ہر پل صغرا کو انتظار رہتا تھا، اب دستک ہوئی کہ کب دستک ہوئی، اب میرا بھائی لینے آ جائے گا، اس لیے کہ میں نے اپنے بھیا سے یہی کہا تھا کہ بھیا میں نے سنا ہے تم شادی کرو گے، میں نے سنا ہے کہ تمہارے بیاہ کے جوڑے بھی ساتھ لے جائے جا رہے ہیں، شاید کسی ایسی بستی میں پہنچ جائیں جہاں تمہاری شادی ہو جائے، تو بھیا میں تو بہت بیمار ہوں، شاید میں نہ آ سکوں، تو تم مجھ سے وعدہ کرو بھابھی کو لے کر مجھے دکھانے ضرور آؤ گے۔ لیکن چونک کر کہتی ہے بھیا شاید جب تم آؤ تو میں زندہ ہی نہ رہوں، میری قبر جنت البقیع میں بنی ہوگی، تو میری بھابھی کو میری قبر پر ضرور لے کر آنا، حضرت عمر اللہ میری بھابھی کو میری قبر پر ضرور لے کر آنا۔ کیا گریہ کر رہے ہو؟ یہی تو حق ہے نا علی اکبر پر گریہ کا۔ تمہاری آوازیں بلند ہو رہی ہیں، خدا تمہاری جوانیوں کو سلامت رکھے، خدا تمہارے بزرگوں کا سایہ تمہارے سروں پر قائم رکھے، کوئی غم نہ دے سوا غم حسین کے۔ علی اکبر آ گئے روزے عاشور، آ گئے روزے عاشورا، کیسے علی اکبر کو اجازت ملی کیسے بتاؤں؟ ایک بار علی اکبر نے کہا کہ بابا اجازت ہے؟ کہا میں کون اجازت دینے والا، میں بتاؤں میں اس وقت کہاں ہوں، الفیہ بتاؤں میں اس وقت مقام علی اکبر پر، جو کربلا میں مقام علی اکبر ہے، نہ معلوم کتنے
لوگ یہاں بیٹھے ہیں, کتنے لوگ ہوں گے جو زیارت کر کے آئے, تو تم بھی پہنچ جاؤ وہیں پر. ایک مقام علی اکبر ہے نا کربلا میں, جہاں علی اکبر زخم کھا کر گرا تھا, توجہ ہے نا تمہاری, وہیں پر پہنچ جاؤ اور وہیں سے بیٹھ کے مسائل میرے سنو کہ علی اکبر بیٹا میں کون ہوں اجازت دینے والا, پالنے والی بھوکی سے اجازت لو, بابا آپ اجازت دلوا دیجیے. کہا چلو, ہاتھ پکڑا, زینب کے پاس آئے. زینب علی اکبر رخصت ہونے آئے, کہا بھیا تم امام وقت ہو, جب تم آ گئے تو میں کون منع کرنے والی ہوں, جاؤ علی اکبر اجازت سے. علی اکبر کے چہرے پہ سرخی آ گئی, جا کے گھوڑے پہ بیٹھا ہی چاہتے تھے. حسین نے کہا ابھی کیوں جا رہے ہو بیٹا, پالنے والی بھوکی سے اجازت لے لی, جنم دینے والی ماں سے بھی تو اجازت لے لو, ہم نے لیلا سے بھی تو اجازت لے لو. بابا چلیے اجازت دلوائیے. حسین نے کہا زینب سے اجازت دلوانا میرا کام تھا, اس لیے وہ مزاج شناس امامت ہے, ماں سے اجازت لینا تمہارا کام ہے. جاؤ تم فصاحت بنی ہاشم کے مالک کو جاؤ, ماں سے اجازت لو. حسین کو رخصت ہو کے علی اکبر آئے, ماں کے خیمے میں آئے, دیکھا ام لیلا خاک پر بیٹھی ہوئی ہیں, نظر خاک پر ہے, تم نے سن لینا سینے پہ ہاتھ مار کے. جیسے ہی ام لیلا کے مشام جام میں علی اکبر کی خوشبو پہنچی, نظر کو اٹھایا, بیٹے کے چہرے پہ نگاہ بڑی کھڑی ہو گئی, کہا اے میرے لال شب عاشور کے گئے ہوئے اب آ رہے ہو, کب سے تمہارے دیدار کو ترس رہی تھی. ماں نے گلے سے لگا لیا, بٹھایا ماں کو, اماں بیٹھ جائیے کچھ آپ سے بات کرنا ہے. ماں کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا, چوما اور کہا اماں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں, جب یوم محشر ہوگا, میدان محشر ہوگا, اس وقت دادی فاطمہ زہرا کی سواری آئے گی, جب دادی فاطمہ زہرا کی سواری آئے گی تو بھی زینب آگے بڑھ کے کہیں گی کہ اے اماں فاطمہ, میں نے آپ کے بیٹے حسین پر سے اپنے دو بیٹوں کو قربان کیا ہے. اماں بی بی ام فروا آگے بڑھ کے کہیں گی کہ اے بی بی فاطمہ, میں نے آپ کے بیٹے حسین پر سے اپنے بیٹے قاسم کو قربان کر دیا. اماں بی بی فاطمہ بی بی ام کلثوم کہیں گی میں نے عباس کو قربان کر دیا. بی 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 سے ہر بی بی کہیں گی کہ میں نے آپ کے بچے پر سے اپنے بچے کو قربان کر دیا. اماں یہ بتائیے آپ کیا کہیں گی. تو ام لیلا کہتی ہے میں سمجھ گئی بیٹا تو کیا کہنا چاہتا ہے, میں یہی کہوں گی کہ اے فاطمہ زہرا, میں نے آپ کے لال حسین پر سے اپنے علی اکبر کو قربان کر دیا. جاؤ علی اکبر جاؤ, ماں نے اجازت دے دی. علی اکبر کچھ کچھ باہر آ گئے, کہا بابا اجازت مل گئی, اب میں جا رہا ہوں, خدا حافظ. ایک بار حسین چیخ مار کے رو کے کہتے ہیں سب سے اجازت لے لی, بوڑھے باپ سے بھی تو رخصت ہو جاؤ. علی اکبر آؤ مجھ سے گلے ملو. علی اکبر گلے ملے. حسین نے کہا میں تمہیں تیار کر کے بھیجوں گا. ایک بار خود علی اکبر کے سر پر وہ امامہ باندھا جو رسول معراج پر پہن کے گئے تھے, وہ امامہ علی اکبر کے سر پہ باندھا. لیکن عجیب شان سے باندھ رہے تھے, امامہ باندھتے جا رہے تھے, آواز دیتے جا رہے تھے, انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ آوازیں زینب بھی سن رہی تھی, ام کلثوم بھی, چھوٹی سی سکینہ بھی سن رہی تھی. خیمہ گاہ میں کوہرام برپا ہو رہا تھا, ایک جوان جا رہا ہے میدان شہادت کی طرف. راوی کہتا ہے سب شہید آ رہے تھے جب, تو سب آتے جاتے تھے اور جاتے جاتے تھے, لیکن یہ نہ معلوم کون سا تھا کہ جو آنے والا تھا, کہ جب یہ باہر نکل رہا تھا تو 70 مرتبہ خیمے کا پردہ ہٹا, 70 مرتبہ گرا, جیسے کوئی اس کو روکتا تھا. تو خیمے سے بتایا گیا کہ جب علی اکبر باہر جاتے تھے کبھی زینب لپٹ جاتی تھی, کبھی ام کلثوم لپٹ جاتی, کبھی سکینہ دامن پکڑ لیتی, نہ جاؤ علی اکبر. لیکن علی اکبر نے خدا حافظ کہا, جاتے جاتے چلے گئے میدان جنگ میں, جنگ کر کے واپس آئے تھوڑی دیر کے لیے. کہا بابا میں نے کیسی جنگ کی ہے؟ کہا تم نے فتح خیبر کی یاد دلا دی بیٹا. کہا بابا اس سے بھی زیادہ کڑے حملے کرتا اگر ایک جام آب میسر آ جاتا, تھوڑا سا پانی مل جاتا, اس سے بھی بڑے حملے کرتا. کہا علی اکبر تمہیں پتا ہے نا کہ سکینہ بھی پیاسی ہے, علی اصغر بھی پیاسا ہے, پانی خیموں میں نہیں ہے. علی اکبر تم میرے دہن میں اپنی زبان داخل کرو. علی اکبر نے زبان ڈالی, فوراً باہر نکال دی. کہا بابا آپ تو مجھ سے بھی زیادہ پیاسے ہیں, آپ کی تو زبان میں کانٹے پڑے ہوئے ہیں بابا. کہا علی اکبر یہ عقیق اپنے دہن میں رکھو اور جاؤ. عقیق دہن میں رکھا, جاتے جاتے علی اکبر نے کہا بابا آپ کے کان میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. زینب یہ منظر در خیمہ سے دیکھ رہی تھی, آخری جملے ہیں تقریر کے, جیسے چاہنا سن لینا, لیکن التجا یہی ہے کہ سینے پہ ہاتھ مارنا نہ رک جائے. اس لیے کہ زینب نے منظر دیکھا کہ حسین نے جاتے جاتے علی اکبر نے
حسین کے کان میں کچھ کہا. جیسے ہی حسین نے سنا حسین چیخ مار کے رو دیے, علی اکبر گھوڑے پہ بیٹھے اور چلے گئے میدان جنگ کو. ایک بار زینب نے کہا فضہ میرے بھائی کو بلا کے لے آؤ. حسین آئے, جی بہن کیوں یاد کیا؟ کہا اے بھیا میں نے ابھی دیکھا ہے, جاتے جاتے علی اکبر نے تمہارے کان میں کچھ کہا ہے, تمہیں میرے حق کی قسم بتاؤ کیا کہا ہے. حسین نے چیخ مار کر کہا زینب کیا بتاؤں کیا کہا ہے, دنیا کا دستور یہ ہے کہ جب بوڑھا باپ مرتا ہے تو جوان بیٹے کو وصیت کر کے جاتا ہے, لیکن کربلا کا دستور بدل گیا. جوان بیٹا بوڑھے باپ کو وصیت کر کے گیا ہے کہ بابا میرے بعد میری ماں کے پردے کا خیال رکھیے گا, بھوپیوں کے پردے کا خیال رکھیے گا. ایک بار علی اکبر جا رہے تھے, حسین پیچھے پیچھے آ رہے تھے, علی اکبر نے مڑ کر دیکھا, کہا بابا اگر آپ ایسے آتے رہے تو میں نہ جا سکوں گا. حسین نے کہا علی اکبر اگر تمہارا بھی کوئی تم جیسا بیٹا ہوتا تو میں پوچھتا جب بیٹا مرنے جاتا ہے تو باپ پر کیا گزرتی ہے. ختم کر دی میں نے تقریر. حسین لاش علی اکبر پر پہنچے. ایک بار علی اکبر کی لاش اٹھانا چاہیے نہ اٹھی, تین مرتبہ اٹھانا چاہیے نہ اٹھی, اور اب ایک بار یا علی مدد کہہ کے علی اکبر کا لاشا اٹھایا, دوش پر ڈالا اور یہ کہتے ہوئے خیمہ گاہ کی طرف آئے, اے بابا علی خیبر کا در اٹھانا آسان ہے, جوان کی لاش اٹھانا مشکل ہے. علی اکبر تمہاری ماں انتظار میں ہے. سن رہا ہوں